ہم 22 کروڑ لوگ مذاق ہیں, ہمارے بچے مذاق ہیں. جب جس کا دل کرتا ہے ہمیں لارا دے دیتا ہے, میں تم لوگوں کو بوران میں سے نکالوں گا. 74 سال ہو گئے, کبھی ایک آتا ہے پھر دوسرا آتا ہے پھر تیسرا آتا ہے پھر چوتھا آتا ہے, پھر باریاں لگا لیتے ہیں. اس کے بعد اب ہمیں کہتے ہیں کہ جی اب ہم فلانے کا ٹوکرا نہیں اٹھائیں گے, اب یہ ہمارا ٹوکرا نہیں اٹھائے گا. کیوں آئے تھے پھر آپ, کیوں آپ نے تحریک عدم اعتماد کی؟ اور اگر آپ کو تحریک عدم اعتماد کا اتنا شوق تھا تو صرف اس وجہ سے تھا کہ وزیر اعظم بننا ہے, صرف اس وجہ سے تھا کہ پروٹوکول انجوائے کرنا ہے, صرف اس وجہ سے تھا کہ وزارت عظمیٰ کی فہرست پہ اپنا نام لکھوانا ہے, صرف اس وجہ سے تھا کہ نواز شریف کے بیانیے کی جیت ہو جائے, صرف اس وجہ سے تھا کہ عمران خان کو جلانا یا اس کو شکست دینی ہے. اس میں پاکستان کا ہے, اس میں میں کا ہوں, اس میں میرے بچے کا ہے, اس میں 22 کروڑ عوام کا ہے, اس میں روٹی کپڑا مکان تعلیم صحت انصاف کا ہے, اس میں ہیلتھ کا ہے, اس میں ایجوکیشن کا ہے, اس میں قرض کا ہے جو ہمارے اوپر چڑھا ہوا ہے, اس میں مہنگائی کا ہے. If you do not have the spine, if you do not have the strategy, please leave. Because you do not deserve to be in the government then. یہ مذاق ہے.